میر بادشاہ خان سے سارا اطاعت ہے اور اسا کٹے الیکشن لڑتے پئے ہیں اور سارا بھرپور ہے ساتھ دے تو مہربانی شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے قابل احترام بزرگو میرے براؤ میرے عزیز السلام علیکم ایک زیادہ مائی تو اسے نہیں علیندہ کہ میں مسوڑیاں دا آپریشن کرایا ہوئے چنگی طرح تے میرے الفاظ او تلفظ صحیح ادا نہیں تھی سکتا ایک وقت سمجھ نہ آوے تمام پر بہرحال 13 سال کرے خواجہ صاحب ایم این اے بردے رہ گئے تحصیل ناظم 2 دفعہ رہ گئے جی رہی حالت توسے دی انہیں تبدیل کی تھی ہے تو آدھے سامنے مہربانی کرے سو انہیں دے نوے کور ڈاٹی نا سو چہرے ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں بڑا معصوم سادا شکلاں بے شک سونے کہنا ہو سن لیکن سادے دل بہت سونے نوے کہنا سادے تو انہیں زمین اسمان دا فرق ہے او لوگوں نے سرے تے حکومت کرنا چاہنا اسا لوگوں نے دل تے حکومت کرنا مہربانی کرو اسا دعائیں غریب بھی رہا ہیں ٹھیک ہے انہیں تو کوئی شک نہیں سردار ہیں لیکن ہیں تو غریب بھی رہا مہربانی کرو سو سادہ جنہ غریب ہوں نا او کو پتہ ہونے غریب دے مسائل دا عرب پتے کو کیا پتہ ہے کہ غریب کیا دکھ ہونے کیا مسئلہ ہونے مہربانی کرو گال اصل احساس دی ہوں گی انہیں وچ احساس ہی بار چکے ہیں کہ وہ لوگوں نے کوئی خدمت کرن جو سوچے سن اللہ تو برائی دا سوچے سن دعا کرو سا بڑھو نا سا ہی کر دسو سا فلان کر دسو سا گین کر دسو اے ہونے نال تو انہیں نیر ہوئی ہے اور او فرمینن کہ میں ایمینے بڑھ چکا میں کو ووٹیں ہی ضرورت لائیں مارکا الیکشن تو اجا 5 جولائی کو ہے اے میرے رب کو پتہ ہے کون جیتے ہیں کون ہر دے انہیں کو ضرورت کہیں نہیں میں کو ہی کی ووٹ دی ضرورت ہے چاہتے کو میرے کو ہی کی ووٹ دی ضرورت ہے مہربانی کرو تو سب کو ووٹ دو او شاید پتہ نہیں کتوں ووٹ کی دیوے انہیں کہنے بہت مہربانی کرو ساتھ دو ایک پہلے دی جو میں بحال کیا ہوں آج میرے خلوں کو ستوہ نہیں ہے پہلے دی ایسا آکھیا سے کہ مارکا اسا انشاءاللہ تعالی ایک ووٹ دی عزت کرن سکھے سو ایک ووٹر دی عزت کرن سکھے سو ایک چھوٹے وڈے دی پہچان کرن سکھے سو میں دے نال سب دی تبدیلی آ گئی ہے مارکے کو سمجھ آ گئی ہے کہ ووٹر دی کیا عزت ہوندی ہے چھوٹے وڈے دی کیا ہوندی ہے انشاءاللہ تعالی باقی پنجی کو اللہ کرے سی لوگ ان کی تربیت مکمل کر دے سن انشاءاللہ تعالی سارے کنے استدعا ہے اپیل ہے مہربانی کرے سو سارے ہاتھ مضبوط کرے سو سب کو کامیاب کرے سو مہربانی سردار میر پاشا کسرانی سردار میر پاشا کسرانی موبائل ہے سردار میر بادشاہ خان کسرانی سردار میر بادشاہ خان کسرانی اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل وسلم انت المستعان لا حول ولا قوه الا بالله اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا سليمان
صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مهرباني مهرباني.